बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का जो सबक है ये जमात शिशम मज़मून उर्दू मौज़ू नेक आदात। यानी हमें जो सबक आज पढ़ना है ये इसका नाम है नेक आदात। इसका पहला हिस्सा हमने पढ़ा था, आज हम इसका दूसरा हिस्सा पढ़ेंगे। प्यारे बच्चों, आप अपनी किताब निकालें और पेज नंबर 30 निकालें। शुरू करें। देर से जागने की बुरी आदत की वजह से बच्चे अपनी सफाई की तरफ भी पूरा ध्यान नहीं दे पाते। आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे दौड़ते हुए अपनी कमीज के बटन बंद करते हैं और जूतों के तस्मे तो स्कूल पहुंचकर बंद करते हैं। असल में देर से जागने की वजह से उन्हें इतना वक्त ही नहीं मिलता कि सलीके से यानी ढंग से अपना लिबास दुरुस्त करें। ऐसे बच्चे तो अपनी मां के लिए भी तकलीफ का सामान पैदा करते हैं। अगर उनसे देर से जागने की खराब आदत छूट जाए, यानी वो सुबह जल्दी जागने की आदत डालें, तो न उनकी मां को तकलीफ होगी और न उनका लिबास बेतरतीब रहेगा। इतना ही नहीं, वो सफाई पर भी ध्यान दे पाएंगे। उनके दोस्तों का वक्त भी ज़ाया नहीं होगा। उस्ताद क्लास में आके खुश होगा और वो खुद भी रोज रोज झूठ बोलने से बच जाएंगे। वक्त पर काम करना भी एक अच्छी आदत है। बच्चों, वक्त पर काम करना भी एक अच्छी आदत है। दानाओं का कौल है, आज का काम कल पर मत छोड़ो। यानी दानाओं का कौल है, आज का काम कल पर मत छोड़ो। जो बच्चे ये सोचकर शाम को ज्यादा देर तक खेलते हैं कि स्कूल का काम कल करेंगे, उनका काम कभी पूरा नहीं होता। मेरे बच्चों, याद रखना कि जो बच्चे ये सोचकर शाम को ज्यादा देर तक खेलते हैं कि स्कूल का काम कल करेंगे, उनका काम कभी पूरा नहीं होता। काम तो वो करते हैं मगर इस कदर जल्दी और बेदिली से कि ठीक से समझने का मौका नहीं मिलता। और कहीं न कहीं उनके काम में जो बच्चा वक्त पर अपना काम करे, सुबह जल्दी उठे, झूठ न बोले, सफाई का ध्यान रखे, अपना लिबास ठीक रखे, अपने रहने की जगह और आसपास को साफ और पाक रखे, भाई बहन से झगड़ा न करे, अपने हम जमातों से प्यार से पेश आए, यानी मोहब्बत से पेश आए, उस्ताद का अदब करे, वही बच्चा आगे चलकर जिंदगी में कामयाब रहता है। प्यारे बच्चों, आज हमने ये सबक पढ़ा है, यानी देर से जागने की बुरी आदत की वजह से बच्चे अपनी सफाई की तरफ भी पूरा ध्यान नहीं दे पाते हैं। यानी यम बच्चे सुबह ज़ीर वथनुक आदत आसे आदतिक वजह छन यम बच्चे पनी सफाई पूरी पाठ सफाई कुन ध्यान पूर दियत कि आपने देखा होगा तो ऐसे उष्मत कि कुछ बच्चे दौड़ते हुए यानी दौरान से तो अपनी कमीज के बटन बंद करते हैं, अपनी कमीज बटन से बंद करना और जूतों के यानी बूट तस्म यानी फित वन स्कूल पहुँच कर बंद करते हैं, स्कूल वजह तुम बंद करना क्या तुम मौका मिला ये कि असल में देर से जागने की वजह से उन्हें इतना वक्त ही नहीं मिलता। यानी असल ीर नंद्र वथन ीर नंद्र वथन की वजह तुम वक्त मिलान कहीं, तुम हेकान पन काम तरीक सान यानी कुछ ढंग सान तरीक सान पन लिबास दुरुस्त कर। ऐसे बच्चे तो अपनी माँ के लिए भी तकलीफ का सामान पैदा करते हैं। इत बच्चे पन मलिस माजन या माजन खर सामान पौधे तकलीफ सामान पौधे कर, यानी पनिस मलिस माज तकलीफ वातान। अगर उनसे देर से जागने की खराब आदत छूट जाए, अगर उन ीर नंद्र वथनुक यानी बेदार वथनुक खराब आदत चले ये त्रावन, यानी वो सुबह जल्दी जागने की आदत डालें, यानी सुबह सुले वथनुक आदत करें, तो उनकी माँ को तकलीफ न उनकी माँ को तकलीफ होगी, न आज माज तकलीफ और न आज लिबास
بے ترتیب سان. اتنا ہی نہیں یوت یوت نہیں وہ صفائی پر بھی دھیان دے پائیں گے. تم ہیکن پننی صفائی کن دے دھیان دے. ان کے دوستوں کا وقت بھی ضائع نہیں ہوگا. ان دوستن ہند یعنی تمن شرین ہند دوستن ہند وقت تہ گژھِ ضائع کی. استاد کلاس میں آکے خوش ہوگا ییٚلہِ پتہٕ استاد کلاس میں یوان چھُ تہٕ سُہ چھُ گژھان اتہِ خوش گژھان چھُ اتہِ اہنٛز کٲم وٕچھِتھ اہنٛز صفٲیی وٕچھِتھ اور وہ خود بھی روز روز جھوٹ بولنے سے بچ جائیں گے. اور بچے چھِ پانہٕ تہِ پتہٕ اپز وننہٕ نِش ہیکن بچت. وقت پر کام کرنا بھی ایک اچھی عادت ہے. پیارے بچوں یاد گژھِ تھاوُن کہ وقت پر کٲم کرنا چھِ اکھ اصل عادت. داناؤں کا قول ہے یعنی داناؤں کا کہنا ہے دانن ہند مطلب یہ چھُ اکھ قول اکھ آج کا کام کل پر مت چھوڑو. أزِچ کٲم گژھِ نہٕ پگہہ پٮ۪ٹھ ترٛاوٕنۍ کِہیٖنۍ. جو بچے یہ سوچ کر شام کو زیادہ دیر تک کھیلتے ہیں یم شُرۍ یہ سوٗنٛچِتھ شامس یعنی ژیر تام چھِ گِنٛدنی روزان سکول کا کام کہ تم سوچان یہ کہ سکولٕچ کٲم کرو أسۍ صبحس سکول کا کام کل کریں گے. ان کا کام کبھی پورا نہیں ہوتا. اہنٛز کٲم چھنہٕ زٕہٕنۍ پوٗرٕ ہٮ۪کان گٔژھِتھ. اہنٛز کٲم ہٮ۪کن نہٕ زٕہٕنۍ پوٗرٕ ہٮ۪کہِ نہٕ گٔژھِتھ. اہنٛز کام تو وہ کرتے ہیں کام چھِ کران تم مگر اس قدر جلدی اور بے دلی سے کہ ٹھیک سے سمجھنے کا موقع نہیں ملتا. تم چھِ ہٮ۪کان کٔرِتھ مگر جلدی سان تہٕ بے دلی سۭتۍ چھِنہٕ ہٮ۪کان تم کٲم سمجھِتھ ٹھیک پٲٹھۍ سمجھِتھ کینٛہہ. اور کہیں نہ کہیں اور کُنہِ نہ کُنہِ چھِ أہنٛزِ کامہِ منٛز کانٛہہ تہٕ کانٛہہ نۄقُص ضروٗر روزان. جو بچہ وقت پر اپنا کام کرے یُس بچہ پننس وقتس پہ پنٕنۍ کٲم کرے صبح جلدی اٹھے صبح وتھِ جلدی اور جھوٹ نہ بولے اپز ون نہٕ کینٛہہ صفائی کا دھیان رکھے صفائی ہُنٛد تھایہِ دھیان اپنا لباس ٹھیک رکھے پنُن لباس تھایہِ ٹھیک اپنی رہنے کی جگہ اور آس پاس کو صاف پاک رکھے. پنٕنۍ جاے روزنٕچ جاے پنُن اوٚنٛد پوٚک یعنی آس پاس تھایہِ صاف. بھائی بہن سے جھگڑا نہ کرے بٲیِس بیٚنہِ سۭتۍ کرِ نہٕ جھگڑٕ کینٛہہ. اپنے ہم جماعتوں یم تس سۭتۍ پران آسن ہم جماعت گٔے یم تس سۭتۍ پران آسن سے پیار سے پیش آئے تمن سۭتۍ محبت سان پیش. استاد کا ادب کرے پننس استادن ہُنٛد ادب کرے استادن ہُنٛد احترام کرے عزت کرے تمن استادن پننٮ۪ن استادن کرے عزت کرے. وہی بچہ آگے چل کر تمے بچہ ہسا چھِ برونٛہہ کُن پٔکِتھ یعنی پننہِ زندگی منٛز کامیاب گژھان. تاکہ بچو أزیُک سبق اور یعنی اوٚتامتھ اتھ منٛز آیہِ کینٛہہ لفظ کرو گرٛیمرٕکۍ حوالہٕ لفظ لیکھو أسۍ بورڈس پٮ۪ٹھ. یعنی گۄڈنٮ۪تھ آو اتھ منٛز ضِد کینٛہہ متضاد الفاظ متضاد الفاظ یعنی اتھ منٛز لفظ بری امیُک ضِد چھُ اچھی. یِتھے پٲٹھۍ بیٛاکھ لفظ صفائی امیُک ضِد چھُ گندگی. بیٛاکھ لفظ چھُ یعنی خۄشس کیٛاہ یی ضِد خۄش چھِ ضِد ناراضگی یِیَس اور اتھ یی ناخۄش تہِ ہٮ۪کو لیکھِتھ ناخۄش. بیٛاکھ لفظ چھُ کامیاب گوٚو ضِد یہِ ناکام اور یِتھے پٲٹھۍ چھُ بیٛاکھ لفظ آج اتھ یی ضِد کل. یِم چھِ گرٛیمرٕکۍ حوالہٕ کینٛہہ متضاد الفاظ. یِتھے پٲٹھۍ چھِ وۄنۍ کینٛہہ واحد یِوان مطلب بچہ چھُ بچے. یِتھے پٲٹھۍ چھُ موقع
موقع اتھ مواقع تہ اتھے پٲٹھۍ چھُ کینٛہہ لفظ یتھ منٛز مذکر مونس مذکر مونس حوالہ بائی اتھ تۄہہِ پتہ اتھ یی بہن یِتھے پٲٹھۍ چھُ بچہ اتھ یی مونس بچی بچی بیٹا اتھ یی لفظ یعنی مونس بیٹی بیٹی یعنی یتھ بیاکھ لفظ وقت چھُ وقت چھُ اتھ ہیٚکو اوقات پہلے بچو یم تُلِو تُہۍ پنٕنٮ۪ن کاپین پٮ۪ٹھ یہِ چھُ صاف صاف تہٕ یہِ وٕچھو تُہۍ أزیُک یہِ ہسا أزیُک سبق ٲسِو تُہۍ دی اجازت خدا حافظ